السلام علیکم دوستو، اکثر مزہ کے ساتھ گوہر رحمان آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے وہ نہایت ہی سمپل سا ہے، اور اس میں ہم جو ہے وہ ایکسل کے اندر گریڈنگ کس طرح کرتے ہیں، اس کے لیے اف کا فارمولہ ہم استعمال کریں گے۔ اس سے پہلے کہ ہم اپنے نیکسٹ ٹاپک کی طرف جائیں، آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک کریں۔ تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ ٹاپک نہایت ہی سمپل سا ٹاپک ہے، اور اس میں ہم جو ہے وہ ایکسل کی شیٹ کی طرف چلتے ہیں۔ یہاں پہ آلریڈی ہم ایک شیٹ بنا چکے ہیں، جس میں اگر آپ دیکھیں تو کچھ نام ہمارے پاس آ رہے ہیں، اس کے سکور ہیں، اور پھر اس کے اگینسٹ جو ہے ان کی گریڈنگ ہے۔ اب مسئلہ یہ کہ یہ کام سارا کا سارا ہوا کیسے، ہمیں کیسے پتہ چلا کہ 49 کے اگینسٹ جو ہے اس کا گریڈ جو ہے ایف بنتا ہے، 70 کے اگینسٹ جو ہے اس کا گریڈ اے بنتا ہے، 75 کے اگینسٹ اس کا گریڈ اے بنتا ہے، 89 کے اگینسٹ کا گریڈ اے پلس بنتا ہے۔ اس کے لیے دوستو یہ ہے کہ اف کے فارمولے کو ہم استعمال کریں گے۔ اس کا ایک طریقہ اور بھی ہے، دوسرا ایک فارمولہ بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن ہمارے پاس چونکہ سمپل طریقہ ہے تو ہم اسی کے اوپر آج کام کر لیتے ہیں۔ اف کے ایک فارمولے کو ہم پڑھ رہے ہیں، تو دیکھیں، اور یہ ہمارے تقریباً ایک دوست کی ایک فرمائش بھی ہے کہ گریڈنگ جو ہے وہ کس طرح کی جاتی ہے۔ آج ہی فیس بک کے اوپر انہوں نے کوسچن ہم سے پوچھا تھا، تو اس کے لیے بھی ہے اور آپ سب کے لیے۔ تو اس میں یہ ہے کہ ہم چلتے ہیں اس فارمولے کی طرف۔ تو دیکھیں ہمارے پاس کیا ہے کہ ایک ہماری کو ریکوائرمنٹ ہے۔ ریکوائرمنٹ کیا ہے کہ کچھ ہمارے پاس یہ نیومیرک ویلیوز ہیں، ان نیومیرک ویلیوز سے مراد یہ سکور ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جس بچے کا سکور جو ہے وہ تقریباً 50 تک چلا جائے، از ایکول ٹو 50 ہو جائے یا 50 کراس کر جائے، تو اس کا جو گریڈ ہو وہ سی ہو۔ لیکن اگر وہ 60 تک چلا جائے یا 60 کو کراس کر جائے تو پھر جو ہے وہ بی ہو۔ اس طرح اگر وہ 70 تک چلا جائے اور 70 کو کراس یا 70 کو کراس کر جائے تو اے ہو، اور اسی طرح اگر بی 80 تک چلا جائے، 80 کے برابر ہو یا 80 کو کراس کر جائے تو پھر اے پلس ہو جائے۔ 80 کو کراس یا کراس کرنے کا مقصد کیا ہے کہ ویلیو اگر گریٹر دین 70 ہو جائے، 80 ہو جائے، 60 ہو جائے، ایز ایکول ٹو ہو جائے۔ اب اس کے اندر کیا ہے کہ یہ تو ہو گیا ہمارے پاس گریڈنگ۔ اب چونکہ ہم یہاں پہ فارمولہ استعمال کرنے جا رہے ہیں، تو آئیں اپنے فارمولے کی طرف آتے ہیں۔ نہایت ہی چھوٹا سا ٹیوٹوریل۔ از ایکول ٹو کا سائن ہے، اف کا فارمولہ ہے، اف لگائیں گے اور پھر بریکٹ کو شروع کریں گے۔ ہمارے پاس جو سیل ہے وہ ہے B4، B4 کے اندر ہم اسے بتا رہے ہیں کہ دیکھیں، ہم نے کل بھی بتایا تھا کہ ہم ہمیشہ ریورس چلیں گے، تو ہم 80 سے شروع کریں گے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ گریٹر دین از ایکول ٹو 80، گریٹر دین از ایکول ٹو 80، تو پھر گریڈ کیا بنے، اے پلس، گریڈ کیا بنے، اے پلس۔ ٹھیک ہے، یہ ایک ہماری جو ہے وہ لاجک یہاں پہ پوری ہو رہی ہے۔ اور دوسرا پھر کیا ہے، اس کو دوبارہ پھر ہم ریپیٹ کرتے ہیں، اف بی فور از گریٹر دین ایکول ٹو 70، تو وہ پھر کیا کرے جی، پھر اے، پھر اس کو گریڈ کون سا ملے، اے اس کو گریڈ ملے۔ اس کے بعد جو ہمارا نیکسٹ ہے وہ کیا ہے، اف از ایکول B4 از گریٹر دین از ایکول ٹو، ہم 60 پہ تھے، 60، تو پھر جو ہے وہ گریڈ کیا بن رہا ہے جی، بی۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس اف B4 از گریٹر دین ایکول ٹو 50، تو گریڈ ہمارے پاس بنے سی۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیں ہم چونکہ ریورس شروع ہوئے تھے 80 70 60 اور 50، اب اگر کسی بچے کا ایک آخری ہمارے پاس کریٹیریا رہ جاتا ہے، اگر یہ سب کچھ نہ ہو، کسی کا سکور جو ہے وہ 49 ہو جائے، 48 ہو جائے، 50 سے نیچے چلا جائے، تو اس کے بعد پھر کیا ہو، لازم بات ہے اس کو بھی کچھ نہ کچھ گریڈ دینا ہے۔ اس کے لیے ہم کیا کریں گے، اس کو ہم جسٹ لکھ دیتے ہیں ایف۔ ٹھیک ہے جی، اس دیکھیں ہم نے کتنی لاجکس لگائیں، 80 70 60 50، لیکن اس اگر یہ تمام یہ جو ٹرو ہو جائیں گی، لیکن اگر یہ کچھ نہ ہو، مطلب اگر ہمارے پاس ویلیو فالس میں آ جائے تو پھر کیا رزلٹ آئے، پھر ہم چاہتے ہیں کہ اس کے لیے ایف کا رزلٹ آئے۔ ہم نے
जितने ब्रैकेट्स लगाए थे उतनी ब्रैकेट्स से हम अपने फार्मूला को बंद करेंगे। चार ब्रैकेट्स नज़र आ रहे हैं मुझे, चार ब्रैकेट्स मैंने यहाँ पे लगाए, इंटर करेंगे और आप देखेंगे कि एफ आपके पास रिजल्ट आ गया। बिकॉज के यहाँ पे 49 है, 50 नहीं है। अगर ये 50 तक चला जाएगा तो देखें आपके पास सी आ जाएगा। चूँकि 50 तक है और 50 से ऊपर है, 50 से ऊपर तो ये देखें ये 59 तक जाएगा, 59 तक। लेकिन जैसे ये 60 पे जाएगा तो फिर क्या होगा, 60 पे जाएगा तो इसका ग्रेड जो है वो चेंज हो जाएगा। आप जो है इस फार्मूले को यहाँ से जस्ट कॉपी करेंगे, नीचे तक जहाँ तक आपको चाहिए वहाँ पे आकर ड्रैग कर लेंगे, आपको मतलूबा रिजल्ट जो है वो आपके सामने शो हो जाएगा। मैं तो उसको थोड़ा सा बोल्ड भी कर देता हूँ और कलर भी कर देता हूँ और हाईलाइट भी कर देता हूँ। ठीक है, ये है। अब इस फार्मूले को हम एक दफ़ा दोबारा देखते हैं फिर ख़त्म कर देते हैं। फार्मूला हमारे पास क्या था कि इफ़ को हमने कंटिन्यूसली इस्तेमाल करना था और वही तरीक़ाकार के हम रिवर्स चलेंगे। 80 या 80 से ज़्यादा हो तो ए प्लस ग्रेड है, 70 या 70 से ज़्यादा हो तो फिर ए ग्रेड है, 60 या 60 से ज़्यादा हो तो फिर बी ग्रेड है, और 50 या 50 से ज़्यादा हो तो फिर सी ग्रेड है। लेकिन अगर ये सब कुछ ना हो तो फिर क्या हो, फिर एफ उसको तकरीबन उसको ग्रेड मिले। ठीक है जी, अब एफ को आप फेल भी कह सकते हैं और एफ को आप ग्रेड भी कह सकते हैं, ये सब आप पे डिपेंड करता है। लेकिन ये था हमारा आज का फार्मूला, आज का एक छोटा सा ट्यूटोरियल जो आपकी खिदमत में मैंने आपको आप तक पहुंचा दिया। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। और ये देखें, हम दोबारा फिर इस फार्मूले को इंटर का बटन प्रेस करेंगे, रिजल्ट आपके सामने है। आप इसको ट्राई कीजिएगा, कोई भी क्यूरी हो, आपको कोई भी मसला हो, आप कांटेक्ट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं मेरी वीडियो को, कमेंट कर सकते हैं, आप फेसबुक पे भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं, ट्विटर पे भी आप कर सकते हैं, यूट्यूब पे भी कर सकते हैं, और मेरे व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है उसके ऊपर भी आप कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी। अल्लाह हाफिज़।